अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरिश्तों ने सजदा किया, अल्लाह ने कराया ना। अब ये शेर अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, हम आपके लिए बहुत कमाल की वीडियो लेकर आए हैं। लोग कम इल्मी की वजह से मज़ारात पे जाते हैं, वहाँ सजदा करते हैं और चूमते हैं और झुकते हैं और उनसे मदद मांगते हैं। सुनते हैं उन आलिमों की बात जो बुरा और बिदअत कहते हैं, जो लोग शिर्क कहते हैं, और इन आलिमों की बात भी सुनते हैं जो इन्हें शिर्क तो नहीं जानते मगर बुरा कहते हैं सजदे करने को। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। था नहीं, आप बताएंगे इसका जवाब, हम तो आपसे पूछना चाहते हैं। मैं कह रहा हूँ उस वक्त ये शिर्क नहीं था। उस वक्त शिर्क हमेशा शिर्क होता है। इस गलत फहमी को कारी साहब दूर कर लीजिए। शिर्क हमेशा शिर्क होता है। अल्लाह ताला के हुक्म की इताअत करना, उसको भी आप आपने कितना गलत लफ्ज बोला कि उस जमाने में शिर्क नहीं था, यानी सजदा उस जमाने की बात नहीं कर रहा मैं। ये कह रहा हूँ ये अमल उस वक्त शिर्क नहीं था, उस वक्त शिर्क और आज शिर्क हो जाएगा। आज शिर्क है। यानी अगर इसलिए कि अब अल्लाह ने कहा कि मेरे अलावा आदम को भी सजदा हराम नहीं। सजदा ताजीमी अगर किसी को किया जाएगा वो शिर्क हो जाएगा। अब आपने गुंजाइश निकाली ना। नहीं, गुंजाइश नहीं हजरत। यानी एक तरफ तो आप यूसुफ अलैहिस्सलाम को सजदा हुआ ना, हो गए, मुवाहिद बन रहे हैं कि अल्लाह ताला ने जो उस वक्त फरिश्तों से कहा कि सजदा करो, तो मैंने कहा उस वक्त फरिश्तों का ये अमल शिर्क नहीं था क्योंकि वो अल्लाह की इताअत में था। अब अगर कोई करेगा तो अल्लाह की नाफरमानी में है। सजदा करना शिर्क है या नहीं है? जब अल्लाह कहे तो शिर्क नहीं। अच्छा, ये क्या बात हुई? ये क्या बात हुई? अल्लाह ने अपने हुक्म से शिर्क करवाया, ये कहना चाह रहे हैं? हमारी जिंदगी का जो मकसद है आप ये कहना चाह रहे हैं? नहीं, सवाल ये है कि अगर जिंदगी का मकसद अल्लाह की इताअत है, जहां अल्लाह कहेगा इस वक्त ये करो, ठीक, तहम्मुल के साथ, वही इबादत है। के साथ सवाल और जब अल्लाह कहेगा नहीं करो उस वक्त ना करना। मेरे ख्याल से लफ्जी निज़ा नहीं, लफ्जी निज़ा नहीं है, तहम्मुल के साथ सवाल सुन लीजिए कि शिर्क हमेशा शिर्क होता है या नहीं होता? हमेशा होता है। तो अल्लाह ताला के इज़्न से भी शिर्क होता है क्या? अल्लाह ताला जब किसी, असल में दीन क्या है? वमा आताकुमुर रसूलु फखुदूहु, दीन क्या है? वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। अल्लाह ताला जो कहे वही हक है। अल्लाह शिर्क का हुक्म देता है। अल्लाह जो कहे, अल्लाह शिर्क का हुक्म देता है। अल्लाह का सजदे का हुक्म दिया ना, वो अल्लाह ताला ने सजदे का शिर्क का हुक्म नहीं। लेकिन सजदे को आप हराम करार देंगे ना। समझ नहीं रहे आप, बात कोई नहीं समझ रहे। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों से क्या कहा? सजदा करो। वइज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू li आदम, सजदा करो आदम को। और आज गैरुल्लाह का सजदा हराम है कि नहीं है? हराम और शिर्क में फर्क होता है ना कारी साहब, ये नहीं समझ रहे आप। ये नया मजहब आ गया। नया मजहब नहीं है। सजदा उस वक्त भी हराम था, आज भी हराम है, कल भी हराम है, क़यामत तक हराम। वलीद देखें, इसकी हिल्लत गैरुल्लाह के लिए आप साबित नहीं कर। कंफ्यूजन कहाँ हो रही है? देखें, सजदा करना हमारी शरीयत में हराम है। कुरान मजीद में सूरह यूसुफ में है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके वालिदैन करीमैन ने और उनके 11 भाइयों ने सजदा किया। तो भाई हमारी शरीयत में अब सजदा करना हराम कर दिया गया। और याद रख लें, कंफ्यूजन कारी साहब दूर करें। अब ये शिर्क हर दौर में शिर्क होता है। नहीं, ये मिसाल आप ये ऐसा नहीं है, मौकफ के खिलाफ है हजरत यूसुफ। बताइए कैसे? क्योंकि आपने कहा कि किसी भी दौर में ये इजाजत नहीं दी गई कि वो बंदा शिर्क कर ले। अब आप खुद कह रहे हैं ताज़ीम है ना, सजदे को शिर्क नहीं समझते, वो ताज़ीम का सजदा हो रहा है। आपने थोड़ा जज्बातियत में गलत बात कह दी कि मैंने कोई गलत बात नहीं दिया। ये मेरे ख्याल है ये बात ठीक नहीं। मैं गलत बात नहीं कह रहा और माजरत भी नहीं करूंगा। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि अल्लाह ने शिर्क करने का हुक्म दिया। अल्लाह ने सजदा करना, आपकी बात समझ में आ गई है। आप ये आप बात अपने माइंड में गलत। अच्छा, आप वजाहत कर दें, आप क्या कहना चाह रहे हैं? अपने अल्फाज मुझसे कहना। आप बता दें आप क्या कहना चाह रहे हैं? मैं यही कहना चाह रहा हूं कि अल्लाह ताला ने जब फरिश्तों को कहा कि आदम को सजदा करो, उस वक्त करना इबादत था। शैतान को भी कहा कि कर, उसने ना किया। अच्छा, गैरुल्लाह को सजदा करना शिर्क है या नहीं? मेरी बात तो पूरी होने देना। शैतान को भी वही कहा जो फरिश्तों से कहा। एग्रीड। शैतान ने नहीं किया, वो नाफरमानी में आया। हालांकि शैतान ने आगे जुमले ऐसे कहे, ये मैं तो आग से बनाया गया हूं, ये तो मट्टी वाला है, मट्टी वाला के आगे आग वाला झुक के, यानी उसने अपनी तनकीद समझी। फरिश्तों ने कोई बहस नहीं की, जैसे अल्लाह ने कहा फौरन झुक गए। यानी इस्लाम कहते इसे हैं, इधर हुक्म खुदाई हो, इधर गर्दन झुकाई। शैतान मुशरिक नहीं है, कोई बात ही कारी साहब। शैतान मुशरिक नहीं हुआ, उसने नाफरमानी की है, उसने तकब्बुर किया। उसको कहीं ये बोला है कि मुशरिक है वो, खुदा के साथ किसी और को ठहराता है क्या? शैतान मुशरिक नहीं तो फिर दुनिया में कोई भी मुशरिक नहीं। शैतान मुशरिक नहीं तो फिर दुनिया में कोई भी मुशरिक नहीं। उसको मुशरिक ठहराया गया।
یہ بتائیں نا آپ سے پتہ آپ اس کو نافرمانی ٹھہرایا گیا, اس کو متکبر کہا گیا ہے, مگر اس کو مشرک کہا جا رہا ہے. دیکھیں قاری صاحب کو کنفیوژن کہاں ہو رہی ہے. جب اللہ تبارک و تعالی سجدہ کرنے کا حکم دے رہا ہے, آپ کعبے کی ڈائریکشن میں سجدہ کرتے ہیں, کعبہ کو سجدہ نہیں کر رہے ہوتے. ٹھیک ہے, اللہ تبارک و تعالی کو سجدہ کرنا یہی عبودیت کا تقاضا ہے. غیر اللہ کو سجدہ عبادت کے لیے ہوگا تو شرک ہوگا, تعظیم کے لیے ہے تو شرک نہیں ہے. نعوذ باللہ من ذالک. قاری صاحب آپ رک جائیے. قاری صاحب یہ کیسے پاسبل ہے کہ اللہ تعالیٰ شرک کرنے کا حکم یوسف علیہ السلام کو دے, یعقوب علیہ السلام کو دے, تمام فرشتوں سے شرک کروائے؟ میرا خیال ہے کہ ہمیں تھوڑی سی جو ہے وہ اس بارے میں عقل کرنی چاہیے. تعظیم و توقیر وتعزروہ وتوقروہ, صحابہ نے ہمیشہ کیا کہا ہے؟ اللہ و رسولہ عالم. حرام دونوں طرح کے سجدے ہیں, میرے خیال سے اس میں کسی کا اختلاف بھی نہیں ہے. سجدہ تعظیمی بھی حرام ہے اس امت میں, اور عبادت کا سجدہ تو ہے ہی حرام, وہ تو ہے ہی شرک. فرق اس چیز کا ہے کہ ایک کو شرک کہا جاتا ہے, ایک کبیرہ گناہ ہے. حرام دونوں ہیں, مطلب جواز کی کسی کی کوئی صورت کسی کے نزدیک نہیں. بس ایک سجدہ انسان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے, اور شریعت میں ماضی میں شراب حلال تھی, بعد میں حرام ہو گئی. تو بس یہ فرق میں کروانا چاہتا ہوں قاری صاحب سے کہ تعظیم اور شرک میں ذرا ڈیفرنس کو ملحوظ رکھیں. سنن ابو داؤد, یہ بھی دارالسلام سے چھپی ہوئی ہے, سنن ابو داؤد, کتاب النکاح ہے, اور اس کا باب ہے باب فی حق زوجی علی المرأہ, حدیث نمبر 2140. حضرت قیس بن سعد, ایک صحابی ہے قیس بن سعد, وہ کہتے ہیں کہ میں ہیرا شہر گیا, ایک ہیرا شہر کر کے علاقے کا نام ہے, تو میں نے وہاں دیکھا کہ لوگ اپنے سردار کو سجدہ کر رہے ہیں, اپنے سردار کی تعظیم میں کیا کر رہے ہیں؟ سجدہ کر رہے ہیں. فقلت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احق ان یسجد لہ, وہ کہتے میرے دل میں خیال آیا, میں سوچنے لگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ حق پہنچتا ہے کہ ہم حضور کو سجدہ کریں. جب عام لوگ, عام قبیلے کے لوگ اپنے سرداروں کو سجدہ کرتے ہیں, تو حضور تو پوری کائنات کے سردار ہے, تو سرکار کو کیوں نہ سجدہ کرے؟ قال, وہ کہتے ہیں فاتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقلت, تو میں نبی کی خدمت میں حاضر ہوا, پھر میں نے عرض کیا کہ انی اتیت الحیرۃ فرأیتہم یسجدون لمرزبان لہم, کہتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہیرا شہر گیا, اور ہیرا شہر میں نے دیکھا کہ لوگ وہاں اپنے سردار کو سجدہ کر رہے ہیں. تو اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, فانت یا رسول اللہ احق ان نسجد لک, اے اللہ کے نبی آپ اس سے زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ہم آپ کو سجدہ کریں, تو گویا آپ ہمیں اجازت دیجئے کہ ہم آپ کو سجدہ کریں. قالا, اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا, ارأیت لو مررت بقبر اکنت تسجد لہ, قیس یہ بتاؤ اگر تم میری قبر پر آؤ گے تو کیا میری قبر کو بھی سجدہ کرو گے؟ ابھی میں حیات ہوں تو تم سجدے کی اجازت طلب کر رہے ہو, انتقال ہو جائیں گا, جب میں اپنی قبر میں آرام کروں گا تو کیا تم میری قبر کو بھی آ کے سجدہ کرو گے؟ قالا قلت لا, وہ حضرت قیس کہتے ہیں میں نے عرض کیا اللہ کے نبی نہیں, آپ کی قبر کو سجدہ نہیں کروں گا, جب تک آپ ظاہری حیات میں آپ کو سجدہ کرنا چاہتا ہوں, قبر کو تو نہ کروں گا. قالا فلا تفعلوا, تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بس پھر یہ کام نہ کرو کہ تم مجھے سجدہ کرو. اگر میری شریعت میں سجدہ جائز ہوتا, اگر درست ہوتا, کسی کو کسی کا سجدہ اگر صحیح ہوتا, تو میں عورتوں کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کو سجدہ کرے. اب اس حدیث پہ ذرا غور کرے. پہلی بات تو یہ کہ اللہ کے نبی نے یہاں جب سجدے سے منع کیا تو ایک خاص بات فرمائی, اور وہ کیا؟ ارأیت لو مررت بقبری, جب تم میری قبر پر آؤ, اکنت تسجد لہ, تو کیا میری قبر کو سجدہ کرو گے؟ دو باتیں حضور نے کہا, قبر پر آنا مگر سجدہ مت کرنا. قبر پہ آنے سے نہیں روکا, سجدے سے روکا. وہاں بھی قبر پر ہی جانے سے روک دیتا ہے. حضور نے کہا میری قبر پر تو آنا تم, اگر تم میری قبر پر آؤ گے تو کیا میری قبر کو سجدہ کرو گے؟ تو پتہ چلا کہ رسول اللہ نے زیارت قبر سے منع نہیں فرمایا, سجدہ قبر سے منع فرمایا ہے. تو اگر آپ اتنے حکموں کو بڑا چڑھا کے اپنی طرف سے بالکل قبر کی حاضری کو ہی شرک و بدعت کے فتوے دینے لگو, تو آپ افراط کا شکار ہے, پھر حد سے گزرنے والے لوگ ہو, آپ حد سے بڑھ جانے والے لوگ ہو, سمجھ رہے, اور اللہ ایسے لوگوں کو ناپسند کرتا ہے. تو بہرحال یہ ایک پوائنٹ پتہ چلا. اور دوسرا یہاں پوائنٹ کیا تھا, میں ایک اور حدیث پڑھوں گا, اس کے بعد پھر اس کے نکات پر گفتگو کروں گا. اور حوالے سننے کی اس حدیث کو امام ابو داؤد کے علاوہ امام طبرانی نے بھی نقل کیا ہے, معجم الکبیر جلد 18 صفحہ 351, حدیث نمبر 895. امام حاکم لائے ہیں اس کو المستدرک میں حدیث نمبر 2763 کے تحت. امام بہقی نے سنن القبرا میں اس کو نقل کیا, حدیث نمبر 14705 کے تحت. خطیب تبریزی نے مشکات شریف میں لایا, حدیث نمبر 3266 کے تحت. اب ایک اور حدیث سنیں, مسند احمد, یہ امام احمد ابن حنبل کی کتاب ہے, اور بڑی معتبر کتاب ہے یہ, اس میں کئی ہزار حدیثیں ہیں, کئی ہزار.
मुस्नद अहमद कई जिल्दों में आती, 7वीं जिल्द है जो इस वक्त मेरे हाथ में है, और इसकी हदीस नंबर 24,471 मुस्नद आयशा के तहत ये हदीस उन्होंने लाई है, उस बाब के तहत। अन आयशा अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना फी नफरिन मिनल मुहाजिरीन वल अंसार। हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक मरतबा बाज़ अंसार बाज़ माजरीन साहबा के दरमियान तशरीफ़ फरमाते, उनके दरमियान में आप बैठे हुए थे, तशरीफ़ फरमाते। फजा बईरुन फसजद लहू, तभी देखा गया कि एक ऊँट आया और उसने रसूलुल्लाह को सजदा किया, एक ऊँट ने सरकार को सजदा किया। फ़काल अस्हाबहु या रसूलुल्लाह तस्जुदु लकल बहाइम वस्सजर, तो साहबा ने अर्ज़ किया अल्लाह के नबी हम देखते हैं कि जानवर आपको सजदा करते हैं, दरख्त आपको सजदा करते हैं, फलानो अहक्कु अन नस्जुदु लका, तो क्यों ना हम आपको सजदा करें। जब जानवर आपको सजदा कर रहे हैं, दरख्त आपको सजदा कर रहे हैं, तो अल्लाह के नबी फिर हम क्यों ना आपको सजदा करें, तो इजाज़त दीजिए कि हम आपको सजदा करें, हक पहुँचता है कि हम आपको सजदा करें। वक़ाल अबुदू रब्बकुम व अकरिमु अखाकुम, अल्लाह के नबी ने फरमाया नहीं, अपने रब की इबादत करो। इबादत किसकी करो? अपने रब की, और अपने भाइयों का एहतराम करो। अगर मेरी शरीयत में सजदा जायज़ होता तो मैं हुक्म देता है कि औरत अपने शोहर को सजदा करे, वही फिर अल्फाज आपने बयान फरमाए। ये हदीस इब्न माजा में भी आई है, सुनान इब्न माजा हदीस नंबर 1852। इमाम इब्न अबी शैबा लाए हैं इसको मुसन्नफ जिल्द हदीस नंबर 17,419 के तहत। इसको इमाम अबू नईम ने भी हिलियतुल औलिया में लिखा है, इमाम हाकिम ने अल मुस्तदरक में लाया, इमाम तबरानी ने मौजमुल कबीर में लाया, इमाम बगवी ने शरह सुन्ना में लाया, इमाम हैसमी ने मजमू ज़वाइद ने लाया, बहुत सारे मुहद्दिसीन ने बयान किया। मुस्नद अहमद एक मोतबर किताब है, तो उसके मतन से मैंने ये हदीस सुनाई। अब यहाँ पर कुल 4 नुकात है, वो आप बगौर सुने, जिससे सजदा ताज़ीमी और सजदा इबादत का फ़र्क वाज़े हो जाता है। हम किस सजदे की बात कर रहे हैं और वहाबी किस सजदे को किस सजदे के ज़िम्रे में लाता है। पहली ये कि हदीस से पता चला कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला वसल्लम को जानवर सजदा करते थे, तो सवाल ये पैदा होता है कि वो जानवर हुजूर की क्या इबादत करते थे। तो अगर हुजूर की अगर वो इबादत करते थे तो फिर रसूलुल्लाह पर इल्ज़ाम आएगा कि हुजूर जानवरों से अपनी इबादत करना पसंद फरमा रहे हैं, ये बईद है। तो वो ताज़ीम ही का सजदा था, क्योंकि जानवर भी जानते हैं कि खालिक और मालिक अल्लाह एक ही है। जो रसूल को पहचान रहे हैं तो क्या वो खुदा को नहीं पहचाने? जो भेजा गया है उसको पहचान रहे हैं, जिसने भेजा उसको नहीं जानते वो जानवर। वो जानवर तो इस्लाम के ही समझने वाले और मानने वाले हैं ना। जो ऊँट हुजूर को सजदा कर रहे हैं ताज़ीम में, तो जब नबी को पहचान लिया तो नबी के भेजने वाले को नहीं जाना उन्होंने, तो वो ताज़ीमन सजदा कर रहे थे जानवर। और रसूल दूसरी ये कि अगर माज़अल्लाह ये मान ले कि नहीं वो इबादत का सजदा था जानवरों का, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या जानवरों के इस इबादत के सजदे को पसंद फरमा रहे थे और अपनी इबादत करवाना हुजूर को मंजूर था? माज़अल्लाह ये सोचा भी नहीं जा सकता। तीसरी बात कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों के जब सजदे को जब गवारा नहीं किया तो जानवरों के सजदे को कैसे गवारा करते? अगर वो इबादत का सजदा होता, अगर कहे कि नहीं वो तो इबादत का सजदा था साहब, हुजूर ने जानवरों को इजाजत दे दी, इंसानों को गाने अल्लाह की करो, तो ये हुजूर पर फिर तोहमत लगाना हुआ कि माज़अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों से तो गैरुल्लाह की इबादत पसंद फरमा रहे और इंसानों को इससे रोक रहे। तो इस तरह से हो सकता नहीं। और फिर सहाबा ने जो सजदे की इजाजत मांगी तो जाहिर है वो भी ताज़ीम के सजदे की मांगी, कि उन्होंने भी देखा कि ऊँट सजदा करते हैं, तो सहाबा ये नहीं समझ रहे थे कि ऊँट हुजूर की इबादत कर रहे हैं, ताज़ीम कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा जब ये जानवर इस तरह ताज़ीम कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं? तो हुजूर ने कहा नहीं, ये जानवर कर रहे हैं इनके लिए तो ठीक है कि ये जानवर है, इन पर अहकाम शरही नहीं है, शऊरी नहीं है, लेकिन तुम इंसान हो, तुम्हारे तकाजे हैं। तुम्हारे तकाजे है कि मैं इसको पसंद नहीं करता कि इंसान सजदा करे, जानवरों की हद तक तो मैं पसंद कर लेता हूँ कि इस तरह वो ताज़ीम करे। अगर मुझे पसंद ही होती ये चीज़ तो मैं औरतों को हुक्म ना देता कि अपने शोहरों को करे। तो मैंने तो मुझे ये तरीका ताज़ीम का पसंद नहीं है, तरीका ताज़ीम पसंद नहीं था, ये नहीं कि माज़अल्लाह वो शिरक था। और चौथा ये कि अगर वो इबादत का ही सजदा था तो नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, फिर रसूलुल्लाह ये भी नहीं फरमाते कि मैं औरतों को हुक्म देता कि वो शोहरों को सजदा करे, तो क्या शोहर की इबादत करने का हुक्म देते नबी? ये भी मिसाल भी नहीं दी जा सकती इसकी। और इसी चौथे पॉइंट में आप ये ले लो, तो ये सारे नुकात से बात पता चला कि वो ताज़ीम का सजदा था, इबादत का सजदा नहीं था।
تو اب اگر وہ عبادت کا سجدہ کوئی کہتا ہے اور کہتے کہ نہیں عبادت کا ہی سجدہ تھا اور وہ شرک تھا اس لیے رسول نے صحابہ کو منع کر دیا، تو ہم کہتے جناب صرف منع نہیں کیا جاتا، شرک کی نیت کرنے پر، شرک کا ارادہ کرنے پر توبہ کا بھی حکم دیا جاتا، مگر نبی نے وہاں کوئی حکم نہیں دیا۔ تو پتہ چلا کہ یہ تعظیم کا سجدہ ہے، تو یہ شریعت میں حرام ہے شرک۔ ہم تعظیم کے سجدے کو جائز کے لیے نہیں بیٹھے، یہ پہلے آپ سوچ لیں، غلط فہمی میں نہ پڑے کہ بھائی ہم تعظیم کے سجدے کو جائز ثابت کر رہے ہیں، ہم جائز نہیں ثابت کر رہے، ہم حرام ثابت کر رہے ہیں، اور رد ان کا کر رہے ہیں جو اس کو شرک کہتے ہیں، جو افراد کا شکار ہے۔ ہم کہتے ہیں حرام کو شرک مت بولو، شریعت پہ افترا مت باندھو، شریعت پہ تہمت مت لگاؤ، اپنی خود ساختہ شریعت مت بناؤ، اور اگر تم ایسی ایک خود ساختہ شریعت گڑھ لو کہ جس میں حرام ہے اور تم حرام کو شرک بولو، تو تم حرام کو شرک بول کے مسلمانوں کو تو مشرک نہ قرار دے پاؤ گے، خود یہ شرک کا حکم تم پہ لگ جائے گا، تم اسلام سے خارج ہو جاؤ گے، جس کا بیان گزشتہ تقریر میں ہو چکا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اصل میں ہمارا جو یہاں آج کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ عوام کو یہ سمجھانا کہ ہمارے علماء، ہماری شریعت خود تعظیم کے سجدے کو پسند نہیں کرتی، مگر اس کو شرک بول کر مشرک بولنا مسلمانوں کو، اور یا یہ کہ بھائی مشرک ہو جا رہے ہیں، بریلوی لوگ سجدے کر کر کے مشرک ہو جا رہے ہیں، اور یہ بہانہ بنا کے جو آپ فرقے بات چھوڑ رہے ہو، مختلف فرقے بنا رہے ہو، مختلف فرقوں پہ چلے جا رہے ہو، اچھا خود فرقے بدل کے چلے جاتے ہیں، عجیب تماشا ہے یہاں۔ میں پہلے بریلوی تھا، الحمدللہ اب میں توبہ کر کے اہل حدیث ہو گیا، بریلیوں فرقہ واریت مت پھیلا۔ ابے فرقہ تو تو نے بدلا، فرقہ واریت تو تو پھیلا رہا ہے۔ ہم تو اپنے جہاں تھے وہیں ہیں، جہاں تھے ہمارے باپ دادا تھے ہم وہیں پہ ہیں، اور آج بھی وہیں ہیں، ہمارے باپ دادا بھی وہیں تھے، ہم بھی وہیں ہیں۔ فرقہ تو تو نے بدلا، بدل تو رہا ہے، جا تو رہا ہے، بولتا فرقہ نہ بنا، تو بنا تو نے لیا نا فرقہ، وہ تو پہلے سے جو سنی بنایا ہم وہیں ہیں، تیرا بدلا جانا تو خود سب ثابت کر رہا ہے کہ تو نئے فرقے میں۔ تو آج کل جو وہابیوں نے ایک مشغلہ بنا لیا ہے نا اپنا، کہ سجدہ تعظیمی کو وہ جو حرام ہے شریعت میں اس کو شرک بولتے ہیں، ہم اس کی تردید کر رہے ہیں، اور تردید اس بات کی کر رہے ہیں کہ اگر تم حرام کو شرک بولو گے تو پھر اللہ کی اس آیت کو پھر یاد کرو کہ پارہ 7 سورہ مائدہ آیت نمبر 87، اللہ فرماتا ہے حد سے آگے مت بڑھو کہ بے شک اللہ حد سے آگے بڑھنے والوں کو پسند نہیں فرماتا۔ اب ایک چیز یہاں یاد کر لیجئے آپ، پھر میں ایک بات دہرا دوں، میں پہلے بول چکا ہوں کہ شرک اگر ہے تو ہر شریعت میں شرک شرکی ہے، یہ بات ایک اصول یاد رکھ لیجئے، یہ ہو ہی نہیں سکتا اگر کوئی اس طرح کی بات کرتا ہے اس سے بڑا جاہل نہیں کہ ایک کام موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں جائز ہو اور نبی کی شریعت میں وہ شرک ہو جائے، یہ کبھی ہو نہیں سکتا۔ شرک کا ایک ایسا قانون رہا، شرک اور کفر، کہ دو ایسے ہیں کہ چیزیں حرام اور حلال مختلف شریعتوں میں الگ الگ ہو سکتی ہے۔ مثال کے طور پہ حضرت آدم کی شریعت میں بہن اور بھائی کا نکاح حلال تھا، رسول اللہ کی شریعت میں حرام ہے۔ یہ احکامات جو ہے دوسرے، اس میں حرام اور حلال میں اختلاف ہو سکتا ہے، وہ حرام تھا وہاں جائز تھا، یہاں حرام ہے، لیکن حضرت آدم کی شریعت میں جو چیز شرک تھی وہ رسول اللہ کی شریعت میں بھی شرک کی ہے، موسیٰ کی بھی شریعت میں شرک رہی، عیسیٰ علیہ السلام کی بھی ہر نبی کی شریعت میں شرک رہی۔ تو شرک کا اصول ایک ہی رہا۔ اب اگر سجدہ تعظیمی کو شرک سمجھ لیا جائے، اگر سجدہ تعظیمی کو شرک سمجھ لیا جائے بجائے اس کے کہ وہ حرام ہے، اس شریعت میں حرام ہے اور پچھلی شریعت میں وہ حالانکہ حرام بھی نہیں تھا، جائز تھا، تو پھر اللہ پہ تہمت نہیں ہے کہ معاذ اللہ پچھلی شریعت میں شرک کی اجازت دے دی اور شریعت میں شرک بول کے اسلام سے خارج بتایا جا رہا ہے، یہ تو اللہ پہ تہمت باندھنا ہو گیا۔ تو یہ قرآن عظیم سے دلیل لیجئے، پارہ نمبر 1 ہے اور سورہ بقرہ آیت 34، رب فرماتا ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ۔ اللہ فرماتے ہیں اور حبیب یاد کیجئے جب آپ کے رب نے فرشتوں سے کہا کہ تم سب آدم کو سجدہ کرو، تو سب کے سب سجدے میں گئے، کون نہیں گیا؟ صرف ایک تھا، الا ابلیس، سوائے ابلیس کے، وہی تھا جس نے سجدہ نہیں کیا، اور جب سجدہ نہیں کیا تو شرک سے بچا نا، سجدہ غیر اللہ اگر شرک ہے تو شرک سے بچا نا، مگر قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ ابا واستکبر، گھمنڈ کیا، وکان من الکافرین، اور ہو گیا کافروں میں سے۔ تو یہ کون سی بات ہوئی بھائی کہ وہ شرک سے بچ رہا اور قرآن کہہ رہا کافر ہو گیا؟ تو وہ شرک ہی نہیں تھا، وہ تعظیم تھی، اور اس نے تعظیم کا انکار کیا۔ تو اب یہاں تو قرآن سے واضح ہے کہ پچھلی شریعت میں جائز تھا، اور جائز کتنا تھا کہ ایسا کوئی فرشتہ نہیں تھا جن کی تعداد بھی ہم نہیں جانتے، لا تعداد فرشتوں نے آدم کو سجدہ کیا۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، یہاں کل 6 پوائنٹ میں نقل کر رہا ہوں، 6 نکات بیان کر رہا ہوں۔ پہلا
کہ اللہ نے جو سجدے کا حکم دیا تھا فرشتوں کو وہ تعظیم کا تھا کہ عبادت کا تھا؟ وہابیوں سے پہلا سوال ہے میرا کہ ذرا ہمت کر کے کوئی ان کا مائیکل لال مولوی آ کے بتائیں کہ ہر سجدے کو جو شرک بول رہے، قبر پجوا، قبر کو سجدہ کیا، قبر پجوا مشرک، قبر پجوا مشرک، تو یہ سارے فرشتے آدم پجوا تھے؟ کیا بات ہے، بہت اچھا پوائنٹ، بہت اچھی. تو آدم پجوا بولو پھر فرشتوں کو، اور جبریل بھی نہیں بچا پھر اس میں، میکائیل کوئی فرشتہ نہیں بچا جی، سب آدم پجوا ہو گئے. پھر تعظیم کا تھا، عبادت کا سجدہ نہیں تھا، ورنہ اللہ پر پھر شرک کروانے کا الزام آ جائے گا. دوسرا، ابلیس عبادت کا منکر تھا کہ تعظیم کا منکر تھا؟ ارے وہ عبادت کا تو اتنا پکا تھا 90 کروڑ سال عبادت کیا اسے، اور جب اللہ نے کہا وہ عبادت کرتا رہا، جب اس کو حکم دیا گیا عبادت کرتا رہا، لیکن جیسی بات تعظیم کیا انکار کر دیا. تو بالکل ہو بہو اس کے نقش قدم پر یہ بھی ہے، یہ بھی عبادت کے لیے تیار ہے، تعظیم کے لیے تیار نہیں ہے. وہ آدم کی تعظیم کے لیے جھکنے کے لیے تیار نہیں، اور یہ مصطفیٰ کی تعظیم کے لیے اٹھنے کے لیے تیار نہیں. انداز وہی ہے دونوں کا، ایک جھکنے کے لیے تیار نہیں تھا، ایک اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہاں ایک اور نقطہ دیکھیے، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا، اے میرے حبیب یاد کی جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو. ابلیس سے غلطی کیا آئی، وہ سجدہ تعظیمی اور سجدہ عبادت کے فرق کو سمجھ ہی نہیں سکا. یہ نہیں سمجھ رہے، جہاں وہ ٹھوکر کھا گیا. وہ سمجھ رہا تھا کہ بھائی میں آدم کو سجدہ کیوں کروں، غیر اللہ کے سامنے کیوں جھکوں، میں تو آگ سے پیدا کیا گیا ہوں، یہ مٹی سے، میں افضل ہوں، اعلیٰ ہو کے ادنا کے سامنے کیوں جھکی. مٹیریلوں کے تقابل کے چکر میں پڑ گیا، حکم خداوندی کو نہیں دیکھا. تو وہ اگر یہ سمجھ لیتا، اور فرشتے معصوم تھے تو وہ سمجھ گئے کہ یہاں سجدہ عبادت کا حکم نہیں ہے، کیونکہ خدا سے بعید ہے کہ خدا پروردگار عالم جو ہے وہ عبادت کے سجدے کا حکم دے کے شرک کی تعلیم دے. خدا سے بعید ہے، کیونکہ اللہ کے نزدیک شرک سے زیادہ کوئی ناپسندیدہ چیز ہے ہی نہیں. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے شرک کا حکم دے. تو شرک کا حکم تو دیا نہیں گیا تھا. فرشتے سمجھ گئے کہ یہ جو آدم کو جھکنے کے لیے کہا جا رہا ہے آدم کے سامنے، یہ تعظیماً جھکنے کے لیے کہا جا رہا ہے، یہ تعظیم کا سجدہ کروایا جا رہا ہے، عبادت کا سجدہ. لیکن ابلیس اس فرق کو نہیں سمجھ سکا. اور ایک چیز اور کہ تعظیم کے جھکنے کے لیے اس نے انکار کیا تھا، عبادت میں جھکنے کے لیے انکار نہیں کیا تھا. تو کس چیز نے اس کو اکڑایا؟ کہا کہ میں معلم الملائکہ ہوں، ان کا استاد ہوں، یہ تو سب میرے شاگرد ہیں، یہ جھکتے ہیں جھک جائے، میں نہیں جھکوں گا، میں معلم الملائکہ ہوں. تو پتا چلا کہ کفر کب آتا ہے؟ جب گھمنڈ آ جاتا ہے، جب علم میں. تو وہابی بھی سمجھ اس لیے نہیں پا رہا ہے کہ وہاں بھی علم کا گھمنڈ آ گیا. میں تو اہل حدیث ہوں، میں بریلی کی مانوں کیوں، سنوں کیوں؟ جس دن اس کے دماغ میں یہ آ جائے گا کہ بھائی بریلوی عاشق مصطفیٰ پہلے سنوں تو بول کے آ رہا ہے، جس دن سننے لگے گا خدا کی قسم ہدایت پالے. اس کے علم کا گھمنڈ ہی سننے نہیں دے رہا ہے یہ بریلیوں کو. کہتا کیا سننا بریلیوں کو یار، یہ تو بس نبی کی بات کرتے. ہم نے کہا کبھی سن تو بیٹھ کے پورا، سنتے نہیں ہیں. تو اس کو کس نے جو ہے مطلب گمراہ کیا اور کافر کیا؟ اس کے علم کے گھمنڈ نے. میں معلم ہوں بھائی، میں پڑھانے والا ہوں. آج ان میں بھی ہم اہل حدیث ہے بھائی، حدیث کے جانکار ہم ہی لوگ ہیں، جبکہ حدیث کی ہا بھی نہیں سمجھتے بیچارے. لیکن یہاں اللہ تعالیٰ کا انصاف دیکھیے آپ، پروردگار عالم گنجائش نہیں چھوڑی. ایسا نہیں ہوا کہ اللہ تو ہر چیز جانتا ہے نا، نیتوں سے باخبر ہے نا. ابلیس کیوں نہیں جھکا؟ سب کچھ جانتا ہے. اور کیا جانتا ہے؟ خود واضح بھی کر دیا، ابا واستکبرا، گھمنڈ کیا اس نے، گھمنڈ کی وجہ سے نہیں جھکا. دیکھ تو رہا ہے نا، پھر بھی کہا میں پروردگار عالم. انصاف میں کبھی نہ رہ جائے. کل کوئی ایسے جاہل نہ آ جائے جو ابلیس کے پیروکار ہو جائے اور کہے کہ اللہ نے صفائی کا موقع نہیں دیا ابلیس کو. اس سے بھی تو پوچھ لیتا پہلے اللہ تعالیٰ کہ تو جھکا کیوں نہیں. ہو سکتا ہو ایسی دلیل دیتا کہ اللہ کو بھی قائل ہونا پڑتا، معاذ اللہ. یہ اعتراض نہ آ جائے تو اللہ نے کہا اچھا چل تجھے اس بات کا بھی موقع دیتا ہوں، حالانکہ میں جانتا ہوں تو جھکا کیوں نہیں، اڑا کیوں ہے یہ بھی میں جانتا ہوں، کس تکبر نے تجھے جھکنے سے روکا یہ بھی میں جانتا ہوں. پھر بھی پارہ نمبر 8 سورہ اعراف آیت نمبر 12 میں فرماتا ہے قَالَ مَا مَنَعَكَ إِلَىٰ تَسْجُدَ إِذْ أَمَرْتُكَ. اللہ نے پھر اس کو کہا کہ اچھا چل بتا کس چیز نے تجھے سجدے سے روکا. چل اب تو اپنی زبان سے بول، کیوں نہیں سجدہ کیا تو نے، بتا آخر سجدہ نہ کرنے کی وجہ کیا ہے، حالانکہ میں نے تجھے حکم دیا ہے. اِذْ أَمَرْتُكَ، میں نے تجھے حکم دیا، میرا حکم کیوں نہیں مانا تو نے. اب اس نے جواب دیا، دلیل دے رہا ہے وہ. دیکھیں دلیل کیا ہے اس کی. کہتا ہے قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِّنْهُ، میں اس لیے نہیں جھکا کہ میں آدم سے بہتر ہوں، اس سے زیادہ اچھا ہوں. خلقتنی من ناری و خلقتہ من طین،
اور بہتر میں اس لیے ہوں کہ میں آگ سے پیدا کیا گیا ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس کو خاک سے اور مٹی سے بنایا. آگ کی فطرت بلندی ہے، مٹی کی فطرت پستی کی طرف آنا ہے. تو میں پست چیز کو کیسے، پست شے کو میں کیسے سجدہ کرتا ہوں؟ اللہ تعالیٰ نے دلیل کو قبول نہیں کیا، حالانکہ دلیل صحیح ہے کہ غلط ہے؟ ظاہراً تو صحیح ہے. جھوٹ تو اس نے ایک لفظ بھی نہیں بولا. اس نے کیا کہا؟ میں آگ سے پیدا ہوتا. جھوٹ ہے کیا؟ آگ سے تو پیدا ہوا تھا. آدم مٹی سے بنے، یہ بھی سچ تھا. لیکن ایک بات اس میں ناپسند تھی اللہ کو. یہ تو تم نے سچ کہا کہ تو آگ سے پیدا ہوا، یہ بھی صحیح ہے کہ آدم مٹی سے پیدا ہوئے، یہ بات تیری پسند نہیں. انا خیر من، میں اس سے بہتر ہوں. تو کون ہوتا ہے اپنے آپ کو بہتر سمجھنے والا؟ میں جس کو بہتر بنا دوں وہ بہتر ہے. تو یہ تیری بات میں مان لیتا اور چھوڑ دیتا تجھے کہ تو کہتا میں آگ سے پیدا ہوا اس لیے تکبر آ گیا، اللہ چل جانے دے، معاف کر دے، چھوڑ دے. مگر آدم سے اپنے آپ کو بہتر سمجھا، نبی سے کمپیئر. نبی سے کمپیئر اللہ کو پسند، نبی سے کمپیئر، میرے محبوب سے کمپیئر، فرشتوں سے کمپیئر کرتا. تو کہتا فرشتے نوری ہے، میں آگ ہوں اور نوری تھے جھک گئے، میں نہیں جھکا، مجھ میں بوڑا شعلے بازی ہے، تپش ہے، گرمی ہے. آگ میں گرمی بھی ہوتی ہے نا، نور میں ٹھنڈک ہوتی ہے. وہ ٹھنڈے ہیں اس لیے جھک گئے، میں تھوڑا گرم ہوں. شاید وہ دلیل مان لی جاتی. نہیں، بات تو یہاں مسئلہ یہ نہیں تھا کہ آگ اور مٹی کا مسئلہ نہیں تھا. نبی سے اپنے آپ کو بہتر سمجھنا سب سے بڑا مسئلہ تھا، نبی سے تقابل کرنا تھا. تو اللہ نے فرمایا اچھا ہمارے نبی سے زیادہ اپنے آپ کو افضل سمجھتا ہے. پارہ نمبر 14 سورہ ہجر آیت 34 اور 35 پھر رب ارشاد فرماتا ہے قالا فخرج منہا فإنک رجیم. چل باہر نکال، نکل جنت سے. میرے نبی سے اپنے آپ کو بہتر سمجھ رہا ہے. قالا فخرج، چل نکل، منہا فإنک رجیم، چل نکل باہر اس لیے کہ تو دھتکارا ہوا ہے، مردود ہے. اور مردود بھی کیسا؟ وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، اور بے شک قیامت تک تجھ پر لعنت ہے. تو پتا چلا کہ جو نبی کا گستاخ ہوتا ہے وہ مردود ہوتا ہے، اور مردود بھی ایسا ہوتا ہے کہ قیامت تک اس پہ لعنتیں پڑتی ہے. تو لعنت، گستاخ نبی پہ لعنت بھیجنا یہ تو اللہ کی سنت ہے. گستاخ نبی کو مردود کہنا یہ اللہ کی سنت ہے، ہم نہیں کہہ رہے. اللہ نے کہا نا، کیا کہا؟ فَإِنَّكَ رَجِيمٌ، بے شک تو کون ہے؟ رجیم ہے، مردود ہے، دھتکارا ہوا ہے. تو سنت الہیہ ہے کہ جو نبی کا گستاخ ہے. اچھا اب ایک چیز، جب تک نبی کی گستاخی نہیں کیا تو کہاں تھا وہ؟ جنت میں تھا. اور جیسی آدم کی گستاخی کیا تو کہاں گیا؟ چل باہر نکل. تو جب آدم کا گستاخ جنت میں نہیں رہ سکتا تو آدم کے آقا مصطفیٰ کا گستاخ جنت میں کیسے جا سکتا ہے؟ بہت اچھی بات. آدم کا گستاخ جنت میں نہیں رہ سکتا تو پتا چلا کہ جنت اس کی ہے ہی نہیں جو گستاخ نبی ہو. تو اب اعلیٰ حضرت جو شدت میں جملے کہہ رہے ہیں، یہ گالی نہیں کہہ رہے ہیں، آیت کے ترجمانی کر رہے. تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب؟ وہابی دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ. بے شک بے شک. جنت تو ان کی ہے جو نبی کے ہو جائے، ہے کہ نہیں؟ تو بہرحال موضوع جو ہمارا یہ ہے کہ کیا سجدہ تعظیم شرک ہے؟ اگر شرک ہوتا تو اللہ تعالیٰ ابلیس کو بار بار نہیں کہتا، فرشتوں سے سجدہ نہیں کروایا جاتا، اور سجدہ جس نے نہ کیا اس کو لعنتی قرار نہیں دیا جاتا. اب آئیے قرآن عظیم کی دوسری اور دلیل دیکھ لیں. پارہ نمبر 12 سورہ یوسف ہے، آیت نمبر 4. اللہ فرماتا اذ قال یوسف لأبیہ یا ابت انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. اللہ فرماتا اور یاد کرو اے میرے محبوب، یاد کرو جب یوسف نے اپنے والد یعقوب سے کہا کہ اے میرے باپ، میں نے 11 ستارے، سورج اور چاند کو دیکھا کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں. یہ سورہ یوسف میں قرآن میں اللہ نے بیان کیا. تو ہر سجدہ اگر شرک ہے تو کیا شرک کا بیان ہو رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے شرک کے عمل کو بیان کر رہا ہے کہ معاذ اللہ. کہتا ہے کہ محبوب یاد کیجئے، اور یاد کس کو کروایا جا رہا ہے؟ یعنی جب یوسف نے خواب دیکھا اپنے باپ کو بیان کیا تو محبوب آپ کا نور یہ سب دیکھ رہا تھا. یاد کیجئے اس واقعے کو کہ جب یوسف نے اپنے والد یعقوب سے کہا کہ میرے باپ، میں نے دیکھا کہ 11 ستارے ہیں، سورج ہے، چاند ہے، اور وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں. بعد میں کیا ہوا کہ یوسف علیہ السلام کے جو 11 بھائی تھے حسد میں مبتلا ہوئے. طویل داستان ہے، سورہ یوسف آپ پڑھیں، اس میں ساری تفصیلات ہیں. حسد کی وجہ سے، کیونکہ حضرت یعقوب یوسف علیہ السلام سے بڑی محبت کرتے تھے، حسین بھی تھے، عقل مند بھی تھے، اور ذی علم بھی تھے حضرت یوسف علیہ السلام، چونکہ نبی تھے. نتیجہ یہ ہوا کہ بھائیوں نے حسد کی بنیاد پر بہانے سے لے گئے کہ سیر و تفریح کے لیے لے جا رہے جنگل، اور غلام بنا کر بیچ دیا. مصر میں بیچے گئے.
پھر کچھ قید کی صحبتیں اور تکلیفیں برداشت کی، المختصر یہ کہ مصر کے بادشاہ بنے. یہ تفصیلات ہیں. مصر کے جب بادشاہ بن گئے، حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد اور اپنے بھائیوں کو اور اپنی ماں کو بلوایا. باپ نے، بھائیوں نے، ماں نے حضرت یوسف کو پہچان لیا، ایک دوسرے سے بغلگیر ہوئے، اور بڑے عرصے کے بعد جب ملاقاتیں ہوئی تو مطلب آنکھوں میں آنسو تھے، ایک جو معاملات ہوتے ہیں. اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام تخت پر بیٹھے اور پھر اللہ کی طرف سے حکم ہوا کہ یوسف اب تم اپنی شان و عظمت کا اظہار کرو کہ ہم نے تمہیں کیسی عظمتوں سے نوازا. تو اپنے باپ یعقوب سے کہو کہ وہ تمہیں سجدہ کرے، اپنی ماں سے کہو کہ سجدہ کرے. تو 11 بھائیوں نے، حضرت یعقوب نے اور آپ کی والدہ نے جب سجدہ کیا تو اس کا ذکر قرآن پھر یوں بیان کرتا ہے کہ جب یہ سجدے میں گئے تو پارہ نمبر 13 سورہ یوسف آیت نمبر 100 میں اللہ ارشاد فرماتا ہے وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا وَقَالَ يَا أَبَتِ هَذَا تَأْوِيلُ رُؤْيَايَ مِن قَبْلُ قَدْ جَعَلَهَا رَبِّي حَقًّا. اور سب اس کے لیے سجدے میں گئے، سب کے سب، یعنی آدم، حضرت یوسف کے والد، والدہ، بھائی، سب سجدے میں گئے. تو یوسف نے کہا، حضرت یعقوب سے کہا کہ اے میرے باپ، یہ میرے خواب کی تعبیر ہے. وہ جو خواب بچپن میں دیکھا تھا کہ 11 ستارے مجھے سجدہ کر رہے ہیں، تو 11 ستاروں سے کیا اس کی تعبیر کا کیا مراد ہے؟ یہ 11 بھائی. سورج سجدہ کر رہا ہے تو سورج سے مراد آپ کی ذات، اور چاند سجدہ کر رہا ہے، چاند سے مراد والدہ. بے شک میرے رب نے میرا خواب سچا کر دکھایا. نبی کا خواب بھی حق ہوتا ہے، سچ ہوتا ہے، جھوٹ. اب بتائیے، یوسف بھی نبی ہے، یعقوب علیہ السلام بھی نبی ہے. ایک سجدہ کروا رہا ہے، ایک نبی کروا رہا ہے، دوسرا نبی کر رہا ہے. تو کیا معاذ اللہ یہ دونوں نبی مشرک ہو گئے کہ جو سجدہ کروا رہا ہے وہ بھی مشرک، جو سجدہ کر رہا ہے وہ بھی مشرک؟ تو یہ سجدہ کون سا ہے؟ تعظیم کا، عبادت کا سجدہ. اگر صرف ایک ہی سجدے کی آپ کوالٹی مان کے چلے، ایک ہی قسم مان کے چلے، تو پھر یہ نبی بھی معاذ اللہ نعوذ باللہ ان کے فتووں سے پھر خارج نہیں ہو سکتے، ان کے فتووں کی زرد میں ہے. پھر تو پھر کیا ہے، یوسف علیہ السلام پر بھی الزام لگاؤں گے کہ یعقوب کو سجدہ کرا کے شرک کروایا. خود یعقوب علیہ السلام نبی ہے، ان پر الزام لگایا جائے گا کہ وہ یوسف کو سجدہ کر کے یوسف پجوا ہو گئے. یوسف پجوا کہوں گے ان کو. اور پھر یہ کس کے حکم کے تحت ہوا؟ اللہ نے حکم دیا کہ اے یوسف یہ کرواؤ آپ ان سے، تاکہ تمہارے خواب کی تعبیر پوری ہو جائے. جو خواب دیکھا تھا وہ تو خواب تھا، اب حقیقت میں بھی وہ خواب کی تعبیر سب کے سامنے نظر آ جائے. تو پتہ چلا کہ ہر سجدہ تعظیم جو ہوتا ہے وہ شرک نہیں ہوتا، اس کی بھی قسمیں ہوتی ہے. پھر آئیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ دیکھیں. جناب ابراہیم کو حکم ہوا کہ اپنے بیٹے اسماعیل کے ساتھ خانہ کعبہ کی تعمیر کرے. حضرت ابراہیم نے کعبے کی تعمیر شروع کی. جب کعبے کی دیواریں بلند ہو گئی، ہاتھ وہاں تک نہیں پہنچ رہا تھا، اپنے بیٹے اسماعیل سے کہا بیٹا اسماعیل ایک پتھر لے آؤ تاکہ اس پہ کھڑے ہو کے میں کعبے کی دیواروں کو بلند کروں، کہ میں چاہتا ہوں کہ اللہ کا گھر دوسرے گھروں سے بلند ہو، امتیاز ہو جائے. اسماعیل علیہ السلام ایک پتھر کو لائے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پتھر پہ سوار ہو گئے اور پھر آپ نے کعبے کی بقیہ تعمیر فرمائی. اور بعض روایتوں میں یہ آیا کہ وہ پتھر میں حضرت ابراہیم کے کھڑے ہونے سے یہ تاثیر ہو گئی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پتھر پہ کھڑے ہوتے، اور جب آپ کا ارادہ ہوتا کہ اس طرف میں دیوار تعمیر کرو تو پتھر خود بخود اس طرف چلا جاتا. یعنی حضرت ابراہیم کے دل کے ارادوں کو اور ان کے مقصد کو بھی سمجھ رہا ہے پتھر. اور یہ شرف اور یہ عقل اس میں کہاں سے آ گئی؟ حضرت ابراہیم نبی کے قدم سے مس ہونے کی وجہ سے. اب بہت عرصے تک حضرت ابراہیم اس پتھر پہ کھڑے ہو کے تعمیر کرتے رہے. نتیجہ کیا ہوا؟ پتھر پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم کے نشان ثابت ہو گئے. موم کی طرح پتھر نرم ہو گیا اور حضرت ابراہیم کے کچھ پیر اس میں اندر دھس گئے تھے. آج بھی وہ نشان موجود ہے. اب تعمیر کعبہ ہو گئی مکمل. اب یہاں ایک نقطہ سنیں، جب آپ مکان بناتے ہیں تو بہت سارے پتھر نکلتے ہیں، پتھر نکلتے ہیں نا، ڈھیر لگ جاتا ہے، جس کو کیا بولتے ہیں؟ ملبہ. آپ کیا کرتے ہیں اس ملبے کو؟ مولانا کے بھی اگر گھر کا حجرہ بن رہا ہے تو آپ وہ ملبے کو کیا لوگ لے جاتے ہیں کہ یہ بہت تبرک ہے، لے جاؤ، پھینک دیتے ہیں نا. حضرت ابراہیم نے بھی وہی کیا. اب سارے جو فضول کعبے کی تعمیر میں جو پتھر لگنے تھے لگ گئے، اب جو نہیں لگ پائے چلو ہٹاؤ، صاف کرو کچرا. تو اللہ نے فرمایا کہ اے ابراہیم سارے پتھر پھینکے جائیں گے مگر وہ پتھر نہیں پھینکا جائے گا جس پہ آپ کے قدم نازمین لگ گئے ہیں. آپ کے قدم نازمین سے اس کو شرف جو حاصل ہوا، اب یہ تبرک ہو گیا، قیامت تک اس کو رکھا جائے گا
اور اس کی عظمت کیا ہوگی اس پتھر کی. اللہ فرماتا ہے پارہ نمبر 1 سورہ بقرہ آیت 125 وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، اس پتھر کو رکھو اور کہا ایمان والو مقام ابراہیم کو اپنی نماز کی جگہ بنا لو. یہ اس کی تعظیم ہے کہ اب وہاں نماز. اور دیکھا ہوگا بھائی صاحب آپ گئے ہیں ماشاءاللہ اس جگہ نماز پڑھنے کے لیے دھکا دھکی ہوتی ہے. ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ میں وہاں 2 رکعت کم سے کم نماز ادا کر لوں. تو ہر پتھر کے سامنے تو لوگ نماز نہیں پڑھ رہے، اس پتھر ہی کے سامنے کیوں؟ اور جتنے کہ وہابی بھی پڑھ رہے ہیں تو پھر میں کہہ دوں پتھر پجوا بھائی قبر پہ جھک گیا بیچارہ کوئی، ہم پھر کہہ رہے حرام ہے. میں کہا شرک تو نہ بولو یار، ہم حرام کے قائل ہے شرک کے قائل. پھر میں درس کر دوں غلط فہمی نہ ہو. جس کا حکم جہاں تک ہے وہیں تک رکھو، حد سے آگے مت بڑھو. قوم کو مشرک بول کے اپنی دال روٹیاں مت چلاؤ. دال روٹی نہیں بریانی اور بوٹی چلا رہے ہیں یہ لوگ. نجد کے ٹکڑے کھانے کے لیے قوم کو مشرک مت بناؤ. جو حد ہے وہاں تک رہو، حد سے آگے مت بڑھو. اللہ کو حد سے بڑھنے والے پسند نہیں ہے. تو اس پتھر کو اللہ نے کیا فرمایا؟ یہ نہیں کہا چومنے کی جگہ بناؤ، چومنے سے بڑھ کر کا مصلی عبادت کی جگہ بناؤ. اب یہاں عبادت کرو، پتھر سامنے ہے. اب ذرا بتائیے اس پتھر کے بارے میں آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس کی تعظیم ہی ہو رہی ہے نا. نماز وہاں جو پڑھی، نماز اللہ کی ہے، عبادت کس کی ہو رہی ہے؟ لیکن تعظیم کس کی ہو رہی ہے؟ پتھر کی. فرق ہے نا. تو عبادت اللہ کی جاتی ہے، اور جو اللہ سے منسوب یا نبیوں سے منسوب جو چیزیں ہوتی ہیں اس کی تعظیم کی جاتی ہے. تو ہم قبروں کی تعظیم کرتے ہیں، عبادت نہیں کرتے. عبادت اللہ کی کرتے ہیں، تعظیم تو کرتے ہیں ہم. اچھا اب اس پتھر کے سامنے جب آپ نماز پڑھ رہے تو کیفیت کیا ہے ذرا بتائیے. اب بھائی ہاتھ باندھتے نا. اب چاہے اہل حدیث ہو تو یہاں باندھے، اور حنفی ہو تو ناف کے نیچے ناف پر باندھے، یا مالکی ہو تو ادب سے یوں کھڑا ہو جائے، اور شافعی ہو تو سینے کے نیچے باندھے کئی بھی ہاتھ. اب یہ ہاتھ باندھ کے آپ کھڑے ہیں پتھر کے سامنے، تو یہ پجوا نہیں ہے؟ جب قبر کے سامنے ایسے کھڑے ہو گئے تو کہتے یہ تو یار تعظیمی حلال نہیں ہے. قبر کے سامنے آپ اس طرح کی حیت میں کیوں کھڑے ہو؟ اور پھر عبادت جو ہے وہ اللہ کی عین جو عبادت ہے وہ نماز ہے، اور اس کی ضد کیا ہے؟ شرک. تو پتھر کے سامنے اگر ہاتھ باندھ کے آپ کھڑے ہیں، پھر اسی پتھر کے سامنے آپ سجدہ کر رہے ہیں، تو پھر یہاں قبر پجوا کی کہہ رہے ہو تو یہاں پھر پتھر پجوا کیوں نہیں کہتے ہو پھر آپ؟ تو سوال کیا پھر پیدا ہوتا ہے؟ تو یہاں پھر وہاں بھی ایک جواب دیں گے آپ کو. کہیں گے دیکھیے صاحب اصل میں معاملہ کیا ہے کہ وہ پتھر کی جو ہے وہ اللہ کا حکم ہے کہ اس کی عزت کرو، کہ یہاں قدم کے نشان ہے. پتھر کی ہم عبادت نہیں کر رہے ہیں، نیت اللہ کی عبادت کی ہے. یہ جواب آئے گا. اور ایک اور میں بات بتا دوں، آپ مساجدوں میں ہوتے ہیں تو مسجدوں میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ معاملہ کیا ہوتا ہے. سامنے کی جو صف ہے، جب آپ سجدے میں جاتے ہیں تو سامنے والے کا پیر آپ کے سامنے ہوتا ہے، اور آپ کا پیر آپ کے پیچھے والے کے. تو آپ کیا وہ پیر کو سجدہ کر رہے ہیں یا اس شخص کو سجدہ کر رہے ہیں؟ پہلی صف والا کیا امام کو سجدہ کر رہا ہے؟ دوسری صف والا کیا پہلی صف والوں کو سجدہ کر رہا ہے؟ حالانکہ سر کہاں ہے؟ پیروں میں ہے. سامنے والے کے پیروں میں آپ کا سر رکھا ہوا ہے. بعض اوقات اتنے قریب ہوتے جب بھیڑ ہوتی ہے کہ سجدے سے اٹھو تو سامنے والے کا پیر اور کمر بھی لگ جاتی ہے. اتنا چپک کے بھی نماز پڑھنی پڑتی ہے. تو کیا سامنے والی کی آپ عبادت کر رہے ہیں؟ یا نہ عبادت کر رہے ہیں نہ تعظیم کر رہے ہیں؟ حالانکہ دیکھنے والا ظاہراً یہی سمجھے گا کہ بھائی آپ اس کو سجدہ کر رہے ہیں، لیکن کہیں گے نہیں صاحب ہم اس کو سجدہ نہیں کر رہے، سجدہ اللہ کو ہو رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ قرآن حدیث پاک ہے صحیح بخاری کتاب بدء الوحی باب کیف کان بدء الوحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث نمبر 1 بخاری کی پہلی حدیث ہے. یہ جیسے بخاری کا آپ پہلا صفحہ کھولیں گے تو یہ پہلی حدیث ہے، صحیح بخاری ہے، دیکھ لیں آپ، یہ ہے صحیح بخاری. جیسے کھولے پہلی حدیث ہے یہ بخاری کی. اور پہلی حدیث کیا ہے؟ ان علقمہ ابن وقاص اللیشیہ یقول، حضرت علقمہ بن وقاص لیشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں سمعت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ علی المنبر قال، وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ حضرت عمر ابن خطاب امیر المومنین عمر ابن خطاب رسول اللہ کے ممبر پر ہیں، اور حضور کے ممبر پہ وہ خطبہ دے رہے تھے، کھڑے ہو کر کہہ رہے تھے سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انما الاعمال بالنیات. وہ کہہ رہے تھے کہ لوگوں میں نے رسول اللہ کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بے شک اعمال کا مدار نیت پر ہے. اعمال کا مدار کائے پر ہے؟ یہ حدیث جان ہے اسلام کی. اعمال کا مدار نیت پر. اس کو امام بخاری کے علاوہ مسلم نے بھی لایا ہے، حدیث نمبر 4220 820.
मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 4820, इमाम अबू दाऊद ने लाया इसको हदीस नंबर 2201, इमाम तिरमिजी ने इसको लिखा है हदीस नंबर 1647, इमाम नसाई ने अपनी सुनन में लाया हदीस नंबर 75, इमाम इब्न माजा ने अपनी सुनन में लाया हदीस नंबर 4227, इमाम इब्न मुबारक ने किताब ज़ुहद में लाया हदीस नंबर 188, इमाम अहमद ने मुस्नद अहमद में लाया हदीस नंबर 168, इमाम बज़्ज़ार ने मुस्नदुल बज़्ज़ार में लाया हदीस नंबर 257, इमाम इब्न हिब्बान ने लाया अपनी सही में हदीस नंबर 388, इमाम अबू नुयब ने हिलियतुल औलिया जिल्द 842, इमाम दारक़ुतनी ने अपने सुनन में हदीस नंबर 131, इमाम बहकी ने सुननुल कुबरा हदीस नंबर 2254, और भी हवाले इतने, मेरे ख्याल से 13 हवाले मैंने यहाँ बयान किए। तो ये हदीस ने वाज़े किया कि असल मदार किस पर है अमल का? नियत पर। तो अब अगर आप हज़रत मकाम इब्राहीम के सामने सज्जा कर रहे हैं तो मकाम इब्राहीम के उस पत्थर को सज्जा नहीं कर रहे हैं, बल्कि सज्जा किसको हो रहा है? क्योंकि नियत आपकी क्या है? अल्लाह को सज्जा करने की। बल्कि मैं एक बड़ी अहम बात बता दूं, आप सरकार मुफ्ती आज़मीन रहमतुल्लाह अलैह की फतावे मुस्तफ़िया देखें आप, उसकी जिल्द नंबर 1 है सफ़ा 14। हुज़ूर मुफ्ती आज़म के ज़माने में किसी ने एक सवाल किया कि हिंदू ये एतराज़ करते हैं मुसलमानों पे कि हम पत्थर के सामने झुकते तो तुम हमें मुशरिक कहते हो, तो तुम भी तो काबे के पत्थरों के सामने झुकते हो, तो फिर तुम मुशरिक क्यों नहीं? तो मुफ्ती आज़म ने क्या जवाब दिया? ज़रा जवाब सुने सरकार मुफ्ती आज़म का। वो कहते हैं कि असल में जो काबा है, किबला है, वो हमारे लिए एक सिमत है, डिसिप्लिन के लिए, इबादत में चाहे डिसिप्लिन कायम रहे। हमारा ये अकीदा नहीं है कि काबतुल्लाह में ही अल्लाह है या उसी सिमत में अल्लाह है। अल्लाह तो सिमतों से, जहतों से, मकान से, कैद से, कुदूद से पाक है। ये तो डिसिप्लिन के लिए है। हम पत्थर को सज्जा नहीं करते, उसकी तरफ डिसिप्लिन के लिए रुख करते। और अगर नौज़ुबिल्लाह किसी का ये अकीदा हो, सुने गौर से, अगर किसी का ये अकीदा हो कि मैं काबे के पत्थर को सज्जा कर रहा हूं, वो काफिर है। काबतुल्लाह के पत्थरों को हम सजदा एहतराम करते हैं क्योंकि काबतुल्लाह है, दूसरे घर से मुमताज है, अल्लाह का घर है। एहतराम एक अलग चीज है, ताजीम एक अलग चीज है, लेकिन सजदा एक अलग चीज है। जमीन आसमान का फर्क है। तो यहां भी जो मदार है वो काय का है? नियत का, कि नियत काबतुल्लाह को सजदा करने की नहीं है, काबे के पत्थर को सजदा करने की नहीं है, नियत अल्लाह को सजदा करने की है। तो असल में नियत देखी जाएंगी। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब कोई कब्र पे सजदा करता है तो आप वहां उसकी नियत क्यों नहीं देखते? जब वो बंदा कहता है कि मैं ताजीम का सजदा कर रहा हूं, तब भी आप उसकी नियत ना देख के फतवे लगा देते हो। आप यहां भी तो देखो, शिर्क के मामले में तो नियत मान ली जाएंगी कि शिर्क के मुकाबिल जब कह रहा है कि ताजीम का सजदा है, लेकिन चूंकि ताजीम हराम है तो वहां एतबार नहीं है, तो हराम का हुक्म हम लगाएंगे लेकिन शिर्क का हुक्म नहीं लगाएंगे। और नतीजा यही हुआ कि जब ये नियत का जो मामला है, अगर इसको नजरअंदाज कर दिया जाए, नियत ना पूछी जाए, बस आपने वो कैफियत देखी और धाड़ से फतवा लगाया, सामने वाला चीख रहा है कि देखिए साहब, ये अगर मैं चूम रहा हूँ चादर को तो भैया ये रुकू मत बोलो इसको यार, झुका हूं मैं चादर चूमने के लिए, तो आपको दिख रहा है रुकू कर रहे हो आप। जी नहीं भाई, मेरी नियत रुकू की है ही नहीं, चूमने की है, नियत तो देखो। अरे भाई आप सज्जा कर, अरे भाई मैं सजदे के लिए अल्लाह की इबादत नहीं कर रहा हूँ, ना इसको खुदा समझ रहा हूँ, साहिब मदार को ताजीम कर रहा हूँ। तो आप ताजीम पर हुक्म लगा सकते हैं कि इस तरह ताजीम जायज नहीं, लेकिन नियत की बुनियाद पर शिर्क का फतवा तो नहीं लगा सकते। और अगर फतवे लगाने का इतना शौक है और ऐसा आप नया दीन गढ़ना चाहते हैं, तो फिर मैं कुछ ऐसी हदीसें पेश करता हूँ कि जो इनके अकीदे की धज्जियाँ उड़ा देंगी फिर, और इससे आपको अहले हदीस की जहालत पता चलेंगी कि रोए ज़मीन के कितने बड़े जाहिल होते हैं। देखिए सही बुखारी, इन्हीं के घर की छपी है बेचारों की, दारुस्सलाम से छपी है, सही बुखारी किताबुस्सलात, बाब नंबर 48 है। और बाब का नाम इमाम बुखारी ने जो कायम किया हुआ है, हल तुम बशा कबूर मुशरिकिल जाहिलियती वयुत्तखिज़ु मकानहु मसाजिदा। इसका मतलब ये होता है कि क्या जहालत के दौर के मुशरिकों की कब्रें खोद कर उन जगहों पर मस्जिदें बना ली जाए, ये एक बाब कायम किया है। फिर अल्लाह के रसूल की हदीस लिखते हैं इमाम बुखारी, कहते हैं लिक़ौलिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लानल्लाहु यहूदत तख़ज़ु क़ुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा। कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह की लानत हो यहूदियों पर जिन्होंने अपने नबियों की कब्रों को मसाजिद बना दिया। यहूदी क्या करते थे, जहाँ किसी वली का, उनके वली का इंतकाल होता था, उसी कब्र के इर्द गिर्द वो पूरी मस्जिद बना लेते थे। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कब्र को मस्जिद के अंदर दाखिल मत करो, या कब्र के इर्द गिर्द मस्जिद ना बनाओ। मस्जिद और कब्र अलग अलग हो तो उसमें हर्ज नहीं है। ये हदीस लिखने के बाद फिर इमाम बुखारी दूसरी रिवायत नकल करते उसी बाब में, कहते हैं वमा युकरहु मिनस्सलाति फिल क़ुबूर,
कहते कब्रों के सामने नमाज पढ़ना मकरू है, शिरक नहीं है, क्या है? हाँ, जुमले सुने, वमा युकरहु मिनस्सलाती फिल कुबूर, कब्र के सामने नमाज पढ़ना। अब जब कब्र के सामने आप नमाज पढ़ेंगे तो सजदा किसको हो रहा है? जाहिरन कब्र को ही हो रहा है ना। रुकू किसको हो रहा है? कब्र को। हाथ बांध के आप किसके सामने खड़े? कब्र के। मगर ये मकरू फरमाया गया, क्यों? कि कब्र की तरफ रुक करने की इजाजत नहीं। लेकिन आप पे शिरक का फतवा क्यों नहीं दिया जा रहा है? इसलिए कि आपकी नीयत कब्र को पूजने की नहीं है, तो मकरू है सिर्फ। देखिए मकरू कह रहे इमाम बुखारी, वहां भी शिरक बोलता है इसको। और फिर आगे कहते हैं वरा उमर इब्न खत्ताब रदियल्लाहु अन्हु अनस इब्न मालिक युसल्ली इंदा कब्र, कहते हैं कि हजरत उमर अमीरुल मोमिनीन फारूक आजम ने एक मर्तबा देखा कि हजरत अनस इब्न मालिक एक कब्र के सामने नमाज पढ़ रहे हैं। कौन नमाज पढ़ रहा है? साहबी रसूल अनस इब्न मालिक, जो हदीस के बहुत बड़े रावी है। सरकार के 10 साल सरकार की सोहबत में रहे, हुजूर के गुलाम है 10 साल। क्या वहाबड़ा ज्यादा शिरक और तौहीद समझ रहा है? और अनस इब्न मालिक 10 साल रसूल की सोहबत में रह के नहीं समझे? उमर इब्न खत्ताब ने देखा, रहा उमर इब्न खत्ताब रदियल्लाहु अन्हु अनस इब्न मालिक युसल्ली इंदा कब्र, देखा कि अनस इब्न मालिक क्या कर रहे हैं? कब्र के सामने खड़े होकर नमाज पढ़ रहे। वो कब्र रसूल की भी नहीं थी, एक आम कब्र थी। फकाला अल कब्र अल कब्र, हजरत उमर ने देखा तो आवाज थी कहा कि ऐ अनस कब्र कब्र कब्र, यानी कब्र के सामने, कब्र के सामने। अब आगे अल्फाज सुने बुखारी के, लगाओ इमाम बुखारी पे फतवा अगर जुर्रत और हिम्मत हो। इमाम बुखारी क्या कहते हैं? वलम यामुरु बिल इयादा, हजरत उमर ने कब्र कब्र कह के रोका, लेकिन नमाज दोहराने का हुक्म नहीं दिया। ये हुक्म नहीं दिया कि नमाज दोहराओ, तुम्हारी नमाज ही नहीं हुई। तो रोका क्यों? कि मकरू है। और अगर शिरक होता तो कहते तुम्हारी तो नमाज भी नहीं हुई, नमाज भी दोहराओ, दोबारा कलमा भी पढ़ो। तुम तो मुशरिक हो गए, कब्र पुछुआ हो गए तुम कब्र के सामने नमाज पढ़ के। मगर बेचारे वहाबी को ये हदीस बुखारी की नहीं मिलती, बताइए। मर्जी के फतवे ठोकता है, पूरी जमात को कब्र पुछुआ बोल के बदनाम करके रखा है। और जरूरत नहीं है इनको बोलो कि सामने बैठ के मुनाजरा तो कर लो, अगर हिम्मत हो तो। सामने नहीं बैठेंगे, उनको मालूम है सामने बैठेंगे तो हमारे अकीदे की पोल खुलेंगी, हम जलील व खार होंगे। लोगों को गुमराह करते रहो ताकि सऊदीया की खैरात ज़कात सदकात हमको बराबर मिलती रहे। मकसद जो है वो पैसों का, इनकी भी नियत पैसा है, इस्लाह नहीं है। अगर इस्लाह होती तो ये बाकी बैठते हमारे सामने बात करते कि तुम कब्र के सजदे को शिरक बोलते हो। अरे यहाँ तो बेआईनी इबादत और नमाज हो रही है। और इमाम बुखारी लिख रहे हैं कि हज़रत उमर ने मकरू कहा, मकरू की बुनियाद पे कहा कि मकरू है, देखो कब्र है, तवज्जो दिलाई, लेकिन नमाज को लौटाने का हुक्म नहीं दिया। ये मैंने अपनी तरफ से अल्फाज नहीं गढ़े, बाकायदा अल्फाज अरबी के, वलम यअमुरुहु बिल इयादा, लेकिन उनको कब्र नमाज को दोबारा लौटाने का हुक्म नहीं दिया। ये हदीस के अल्फाज है। फिर आइए यही इमाम बुखारी इसी किताब सलात में एक और हदीस लाते हैं, बड़ी प्यारी हदीस है ये भी। ये देखिए, यही बुखारी किताब सलात बाब कायम किया इमाम बुखारी ने। बाब का नाम रखा मन सल्ला व कुद्दामहु तन्नूरुन औ नारुन औ शयउन मिम्मा फअरादा बिहिल्लाह, कहते जो नमाज पढ़े तंदूर के सामने, आग जहाँ जलती हो, आग या ऐसी चीज की तरफ रुक करके नमाज पढ़े जिसकी पूजा की जाती हो, ये बाप का नाम रखा, लेकिन उसका मकसद रज़ाए इलाही हो। कहते हैं नमाज कहाँ पढ़े? वो आग के सामने, आग की पूजा होती है, उसको लोग ईश्वर और भगवान समझते हैं। ऐसी शय, अब शय में बुद्ध भी आ गया, पत्थर भी आ गए, दरख्त भी आ गए, वो सारी चीजें जिसकी इबादत की जाती है, उन चीजों के सामने वो इबादत कर रहा हो कोई शख्स, तब भी वो जायज है। क्यों? कि उसका मकसद उनकी पूजा नहीं, बल्कि क्या है? मकसद रज़ाए इलाही, असल मदार का है नियत का। ये इमाम बुखारी बाप कायम कर रहे हैं, और उस बाप के तहत वो दलील के तौर पर हदीस क्या ला रहे हैं? वकाल ज़ुहरी अखबरनी अनस इब्न मालिक काल, कहते हैं कि हज़रत ज़ुहरी कहते हैं कि हमें खबर दी अनस इब्न मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने। और अनस इब्न मालिक कहते कालन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उरिदत अलैयन नार व अना उसल्ली, रसूलुल्लाह कहते हैं कि मैं नमाज पढ़ रहा था कि उसी वक्त, ऐन नमाज के वक्त जहन्नम मेरे सामने पेश की गई और मैं नमाज पढ़ता रहा। इमाम बुखारी हदीस लाके क्या बता रहे हैं? आग पूजी जाती है और रसूल आग के सामने सजदा भी कर रहे हैं, रुकू भी कर रहे हैं, मगर ये शिरक नहीं हो रहा है। वजह रज़ाए इलाही मकसद है, आग की पूजा मकसद नहीं है। नियत आग की पूजा करने की नहीं है। तो ये जो मटक मटक के इनके मौलवी कहते हैं ना वावड़ों के, कब्र पुजवा,
हिंदू जाए तो काफिर, ये जो नौटंकी करते हो, तुम्हारी औकात नहीं है बैठ के बात करो। तो ये बुखारी की हदीस बता रही है कि नीयत पर दारो मदार है। बेशक। तो अब अगर कोई कब्र को सजदा कर रहा है और नीयत ताजीम की है तो शिर्क का फतवा नहीं लगेगा। फतवा तब लगेगा कि अगर वो कहे कि हाँ मेरी नीयत इबादत की थी। तुम कौन होते लोगों की नीयतों को देखने वाले? तुम कौन हो तो लोगों के दिलों को चीर कर देखने वाले? फतवे जाहिर पर लगते हैं, दिलों के नीयतों पर नहीं लगते। मुफ्ती जाहिर पे लगाएगा, ये नीयतों पे फतवा लगाना ये अल्लाह का काम है। जब सामने वाला कह रहा है कि भाई ये ताजीम से मैंने सजदा किया, तब भी तुम कह रहे हो इबादत, तो फिर क्या कहोगे अनस इब्न मालिक के बारे में जो कब्र के सामने सजदा कर रहे थे? और हजरत उमर उनकी नमाज लौटाने तक, कुफ्र और इस्लाम तो बहुत दूर है जी अभी कि उसको शिर्क कहें, नमाज तक लौटाने का हुक्म नहीं दे रहे जो उससे अदना चीज है। शिर्क का फतवा तो बात की बात है। फिर इमाम बुखारी बाप कायम कर रहे हैं कि उस चीज के सामने नमाज पढ़ना जिसकी पूजा की जाती हो, मगर इरादा ये है उसका कि मैं अल्लाह की इबादत कर रहा हूं, तो इरादा अल्लाह की इबादत का है, वो देखा जाएगा। शायद क्या सामने उससे कोई गरज नहीं, नीयत देखी जाएंगी। तो ये मसला इससे साबित होता है कि अगर कोई नौज़ुबिल्लाह कब्र को सजदा करे, हम नाजायज़ कहते हैं, हराम कहते हैं, लेकिन उसको नीयत के बुनियाद पर कि नीयत उसकी ताज़ीम की है, उसको शिरक नहीं कहते। लेकिन अलबत्ता यहाँ बता दूँ कि मुहद्दिसीन और मुफ्तियान इकराम यहाँ फरमाते कि ऐसी चीज़ें वो ख़ास बेआइनी इबादत के लिए ही इस्तेमाल होती है, जैसे मूर्ति। अब अगर कोई मूर्ति के सामने ताज़ीमन भी सजदा करे तो उसको शिरक का ही फतवा दिया जाएगा। वजह क्या है कि मूर्ति की ताज़ीम नहीं की जाती है, शरीयत में मूर्ति की ताज़ीम का कोई हक मतलब हुक्म मौजूद ही नहीं है। यानी खुला हुआ जिसको शिरक बोला जाता है, उस खुले शिरक में तावील कबूल नहीं की जाती। यही वजह है कि आला हज़रत फाजिल बरेलवी ने एक मुस्तकिल रिसाला लिखा है इस उन्वान के तहत, उसको पढ़ना चाहिए वहाबियों ने खास तौर से, और अहले सुन्नत व जमात का क्या है मौक़िफ़ उसको समझना चाहिए। रिसाले का नाम है अज़्ज़ुब्दतुज़्ज़किया ली तहरीम सुजूदुत तहिया। आला हज़रत ने इसमें यही साबित किया है कि बुजुर्गान दीन हो या कब्र हो, जिंदा हो या मुर्दा हो, वाबियों ने भी जिंदा मुर्दा की जो तफरीक लाई, शरीयत में इस्लाम की कोई तफरीक नहीं है। जो काम जिंदा के साथ शिरक है वही काम मुर्दे के साथ शिरक है, या जो काम मुर्दे के साथ शिरक है वो जिंदे के साथ शिरक है। जिंदा मुर्दा की कोई तफरीक नहीं है। तो चाहे कब्र को सजदा हो